अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मेरा नया चैनल है उर्दू बेस्ट स्टोरीज़। इस चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 5वें आसमान पर मौजूद डाकखाने का रास्ता यहाँ से होकर जाता है। निम्रा ने राह चलते फरिश्ते को रोक कर पूछा। जी हाँ, मगर डाकखाना कुछ ही मिनटों में बंद होने वाला है। फरिश्ते ने घड़ी देखते हुए निम्रा को जवाब दिया। मगर अमूमन डाक खाना तो दोपहर 3 बजे तक खुला रहता है। निम्रा फरिश्ते के जवाब पर एकदम बोली। जी हाँ, मगर मामलात जुमा के रोज़ कुछ और होते हैं मोहतरमा। फरिश्ता लंबी सांस भरते हुए जवाबन बोला। घड़ी उस वक्त 12 बजा रही थी और निम्रा अपनी बेइंतहा कोशिशों के बावजूद अभी तीसरे आसमान तक ही पहुंची थी। ऐसे ही कछुए की चाल चलती रही तो आज भी शिकायतनामा पोस्ट न होने पाएगा और फिर बात कल पर पड़ जाएगी। निम्रा खुद से बात करते हुए एकदम मुनफी में सर हिलाते हुए बोली। नहीं, चाहे जो हो जाए, शिकायतनामा तो मैं आज ही पोस्ट करूँगी। निम्रा ने फ़ौरन वक्त न ज़ाया करते हुए अपने हील वाले जूते उतारे और आओ देखा न ताओ सीधा दौड़ लगा दी। निम्रा इतनी तेज़ भाग रही थी जैसे हवा के घोड़े पर सवार हो। हवा के घोड़े पर सवार रास्ते की जीनत बने कई वाक़यात निम्रा नज़रबंद करती जा रही थी। 5वें आसमान पर मौजूद डाकखाने के रास्ते में कई बागात पड़े थे जो हर लिहाज से हसीन और पुरसुकून थे। इन बागात को नज़रबंद करते हुए कई बार निम्रा का दिल करता कि कहीं रुक कर आराम कर ले, मगर ज़हन पर सवार शिकायतनामे का ख़याल उसका हौसला टूटने न देता। बिला आखिर निम्रा डाकखाने के बाहरी दरवाजे से दाखिल हुई। सवालियों की लंबी कतार देखकर निम्रा हैरत ज़दा रह गई। हर कोई अपना ख़त पोस्ट करने की उम्मीद के लिए डाक खाने के बुनियादी दफ्तर के बाहर अपनी बारी का इंतज़ार कर रहा था। निम्रा मन ही मन में सोचने लगी, मैं वाहिद नहीं हूँ जो अल्लाह को शिकायतनामा भेजने की नीयत से आई हूँ। मेरे अलावा बहुत से और भी हैं जो अपनी मौत से खुश नहीं। इंतज़ार करने वालों की कतार में निम्रा का नंबर आखिरी था। घंटा इंतज़ार करने के बाद आखिर वह वक्त आ ही गया जिसका निम्रा को बेसब्री से इंतज़ार था। जैसे ही निम्रा डाक खाने के बुनियादी दफ्तर में दाखिल हुई तो उसकी नज़र उस फरिश्ते पर पड़ी जो अल्लाह के नाम लिखे खतूत पोस्ट करने का काम सरअंजाम देता था। वह फरिश्ता बहुत जल्दी में था। उसने निम्रा को खुश आमदीद कहे बगैर ही अपने काउंटर पर बंद का बोर्ड लगा दिया। दफ्तर बंद हो गया है, आप अगले हफ्ते तशरीफ़ ले आइएगा। फरिश्ता ने निम्रा से माज़रत करते हुए कहा। देखें, मैं बड़ी मुश्किल से यहाँ तक पहुँची हूँ आज, और मेरा आज के आज ये ख़त पोस्ट करना बहुत ज़रूरी है। निम्रा फरिश्ते से इल्तिजा करते हुए बोली। मोहतरमा, जुमा का वक्त है और मैं मामूल से थोड़ा लेट हो गया हूँ। मैं इस वक्त आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। फरिश्ता तेज़ लहजे में बोला। देखें, मैं अपनी अचानक मौत से खुश नहीं हूँ और मुझे अपनी शिकायत जल्द अज जल्द अल्लाह तक पहुँचानी है। मेरे बहुत से काम ज़मीन पर अधूरे पड़े हैं जिनका मुकम्मल होना बहुत ज़रूरी है। निम्रा अपनी बात पर ज़ोर देते हुए फरिश्ते से बोली। प्लीज़ ये ख़त पोस्ट करने दें, अल्लाह आपका भला करे। निम्रा की पुरइसरार इल्तिजा फरिश्ता ज़्यादा देर तक हो ना कर पाया। वो एक लम्हे के लिए सोच में पड़ गया। मोहतरमा, फरिश्ता ने निम्रा को मुखातिब करके एक लंबी सांस खींची। आप एक काम करें, फरिश्ता बात मुकम्मल करते हुए बोला। आप इस कमरे में मौजूद कंप्लेंट बॉक्स में अपना ख़त इस मोहर के साथ खुद ही डाल दें। मैं थोड़ा जल्दी में हूँ।
فرشتہ اپنی بات مکمل کرتے ہی وہاں سے چلا گیا۔ اب اس خالی ڈاک خانے میں نمرا اپنے شکایت نامے کے ہمراہ تنہا کھڑی تھی۔ فرشتے نے جس جانب اشارہ کیا تھا وہ کمرہ بنیادی آفس کے شمال میں واقع تھا۔ نمرا نے وقت ضائع نہ کرتے ہوئے کمرے کی جانب قدم بڑھائے۔ قدم بڑھاتے ہوئے نمرا کے ہاتھ اپنے بائیں کندھے پر لٹکے ہوئے پرس سے شکایت نامہ نکالنے میں مصروف تھے۔ جیسے ہی نمرا اپنے دائیں ہاتھ میں پکڑا شکایت نامہ لے کر کمرے میں داخل ہوئی، اس کی نظر تھوڑی دور پڑے کمپلینٹ باکس پر پڑی جو خالی تھا۔ یہ ڈبہ خالی کیسے ہو سکتا ہے جبکہ باہر لگے سوالیوں کے ہجوم میں خود گواہ ہوں۔ نمرا یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک اس کی نظر کمپلینٹ باکس سے تھوڑا دور رکھے ایک اور باکس پر پڑی جس کے باہر تھینک یو لکھا تھا۔ وہ باکس اس قدر بھرا ہوا تھا کہ اس کی اوپری والی سطح پر موجود کچھ خطوط آسانی سے نکالے جا سکتے تھے۔ لوگ مرنے کے بعد بھی عقل مندی کا مظاہرہ نہیں کرتے، ورنہ کمپلینٹ باکس میں ڈالے جانے والے خط کبھی کسی دوسرے باکس کی عزت نہ بڑھاتے۔ نمرا کا خیال تھا کہ لوگ غلطی سے اپنی شکایات دوسرے ڈبے میں ڈال گئے ہیں جبکہ ان کا اصل مقام کمپلینٹ باکس تھا۔ کیوں نہ میں ہی ان لوگوں کی غیبی مددگار بن جاؤں؟ نمرا نے مدد کرنے کے خیال سے سوچا۔ نمرا اب تھینک یو باکس کے پاس کھڑی ایک ایک کر کے خط نکالنے لگی۔ خط بغیر کسی لفافے کے تھے، اس لیے آسانی سے پڑھے جا سکتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ نمرا نہ چاہتے ہوئے بھی خطوط پڑھنے لگی۔ پہلا خط جو نمرا نے پڑھا وہ ایک بوڑھے آدمی کا تھا جس کے 2 بیٹے تھے۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں؟ تو میرے بیٹوں کی نیت سے خوب واقف تھا۔ تو جانتا تھا کہ وہ میرے فرما بردار اس وجہ سے نہیں ہیں کیونکہ وہ میری اولاد ہیں۔ ان کی وفاداری کے پیچھے ان کے مکرانہ ارادے اور ان کی سوتیلی ماں کے نام وہ جائیداد ہے جو میں نے کئی برسوں پہلے اسے نکاح کے وقت دی تھی۔ میرے بیٹے وفاداری کی آڑ میں مجھ سے وہ جائیداد لینا چاہتے تھے۔ ان کا مقصد اپنی دوسری ماں کی تمام تر خدمتیں فراموش کر کے اسے بے گھر کرنا تھا، مگر تو نے ایسا ہونے نہ دیا۔ میری اچانک موت نے میرے بیٹوں کے ناپاک ارادے ناکام کر ڈالے اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی ماں کی خدمت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ دوسرا خط لکھنے والی روح ایک جوان بے اولاد عورت کی تھی۔ اس خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، کس طرح تیرا شکر ادا کروں؟ میں کئی سالوں سے بے اولاد تھی اور اس بات سے بے خبر تھی کہ میرا شوہر کسی دوسری عورت سے ناجائز رشتہ قائم رکھنے کا خواہش مند ہے۔ میری بیماری سے ہوئی اچانک موت نے مجھے دنیا کی اذیت بھری زندگی اور میرے شوہر کی بے وفائی دونوں سے نجات دے دی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ تیسرا خط اس مرد کا تھا جو سڑک پر ہونے والے کار حادثے کا شکار ہو چکا تھا۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں؟ میری موت نے میری اولاد کو وہ حق عطا کیا جو میں اپنی زندگی میں شاید نہ عطا کر پاتا۔ میری موت میرے امیر بھائی کے دل میں خدا خوفی کا باعث بنی اور اس نے میری اولاد کو ان کا جائز حق دے دیا۔ اب میری اولاد کبھی روٹی کی محتاج نہیں ہوگی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ اگلا خط اس بچے کا تھا جس نے دنیا میں کل 3 روز گزارے۔ خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں تیرا کس طرح شکر ادا کروں؟ تو نے مجھے میرے والدین کی بخشش کا وسیلہ بنایا ہے۔ شاید ہی میری زندگی میرے والدین کے حق میں اتنی کارآمد ہو پاتی جتنی میری موت ہے۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ آخری خط جو نمرا نے پڑھا وہ زینب کا تھا۔
خط میں لکھا تھا، اے میرے رب، میں کس طرح تیرا شکر ادا کروں، تو نے میری موت روشن کر دیا۔ اے میرے رب، میں شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھے دنیا کی عدالت کا محتاج نہ رکھا۔ دنیا کی عدالتیں پامال عزتوں کا انصاف کرنے میں ہمیشہ ناکام رہی ہیں۔ میری عزت تو نے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لی۔ میں شکر گزار ہوں تیری عطا کردہ جنت کی۔ بے شک تو تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔ جیسے ہی نمرہ رب کے نام زینب کا خط پڑھا، اسے اپنا وجود اپنے ہاتھ میں موجود شکایت نامہ جیسا چھوٹا محسوس ہونے لگا۔ محترمہ، آپ ابھی تک یہاں ہیں؟ فرشتے کی اچانک آمد پر نمرہ پریشان ہو گئی۔ ہاں بس وہ میں جا رہی ہوں، نمرہ نے گھبرا کر جواب دیا۔ مگر خط تو آپ نے کمپلینٹ باکس میں ڈالا ہی نہیں۔ فرشتے کے سوال پر نمرہ نے اپنا خط اپنی ہتھیلی میں زور سے دبا لیا۔ ہاں، وہ مجھے خیال نہیں رہا، میں جلدی میں غلط خط اٹھا لائی، پھر کسی دن تشریف لے آؤں گی، نمرہ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ بس رب کو شکریہ کہہ دیجئے گا۔ خدا حافظ۔ نمرہ کے جاتے ہی فرشتے نے ایک بار پھر باکس کو مسکراتے ہوئے دیکھا اور بولا، بے شک رب تمام علم رکھنے والا کارساز ہے، بے شک موت برحق ہے۔